ملک کے تمام داخلی راستوں پر مسافروں کی سکریننگ اور ممکنہ مریضوں کی دیکھ بھال کا مکمل انتظام موجود ہے۔ یاد رہے، متاثر افراد میں سے 98% لوگ صحتیاب ہو جاتے ہیں، اور یہ کہ ہر زکام، بخار اور کھانسی نوول کرونا وائرس نہیں۔ عوام سے درخواست ہے کھانستے اور چھینکتے ہوئے منہ ڈھانپیں، استعمال کے بعد ٹشو پیپر کوڑے دان میں پھینکیں، ہاتھوں کو اکثر صابن سے کم از کم 20 سیکنڈ تک دھوئیں، صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ مزید معلومات کے لیے www.nhsrc.gov.pk پر وزٹ کریں۔